अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं सानिया। KBN मॉर्निंग न्यूज में आपका इस्तकबाल है। आइए अब नजर डालेंगे मॉर्निंग न्यूज पर। फातिमा शिराजी होममेड प्रोडक्ट इस्तेमाल करने से 1 मंथ में 10 kg तक आप अपना वजन कम कर सकते हैं। सबसे कम दाम में वेट लॉस का तरीका हमारे यहाँ मौजूद है, वो भी नो साइड इफेक्ट, नो डाइट, नो एक्सरसाइज के साथ। आज ही कांटेक्ट करें फातिमा शिराजी होममेड प्रोडक्ट से और अपने आप को खूबसूरत बनाएं। फातिमा शिराजी होममेड प्रोडक्ट, गोल्डन हेड्स कॉलोनी, पिलर नंबर 213, राजेंद्र नगर, हैदराबाद 8142877400। निजामिया तिब्बी कॉलेज व सदर शिफाखाना यूनानी चार मीनार की इमारत मखदूश हो चुकी हैं और जारिया बारिश के दौरान दवाखाने की इमारत मुनहदम होने का खदशा पैदा हो चुका है। इमारत की छत से पानी पचरने के सबब दवाखाने के वार्ड्स में पानी जमा होने लगा है, लेकिन इसके बावजूद इस दवाखाने पर हुकूमत की जानिब से कोई तवज्जो नहीं दी जा रही है, जो मुल्क ही नहीं बल्कि एशिया का सबसे बड़ा यूनानी शिफाखाना तस्वुर किया जाता है। इस दवाखाने में शरीक मरीजों को खदीम तारीखी इमारत से दीगर कमरों में मुंतकिल कर दिया गया है। रियासती हुकूमत की जानिब से मुसलसल इस इमारत की आहक पाशी व तज़यीन नौ को नजरअंदाज किए जाने के नतीजे में अब शिफाखाना यूनानी में ज़ेर इलाज मरीजों को तलबा के लिए मौजूद क्लासरूम और दीगर मुकामात पर मुंतकिल करते हुए उनके इलाज के इंतजामात के लिए किए गए हैं, जो कि महकमा सेहत और आयुष की लापरवाही मिसाल है। रियासती हुकूमत की जानिब से इस तरफ फौरी तवज्जो देने की जरूरत है। शहर में शदीद बारिश के दौरान जहां तालीमी इदारों और सरकारी दफातर को तातीलात का ऐलान किया गया है, वहीं हुकूमत तेलंगाना ने IT मुलाजिमीन को भी अगले 2 दिनों तक वर्क फ्रॉम होम करने की हिदायत जारी की है। चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव ने तमाम IT और ITES कंपनियों को हिदायत दी है कि वो जुमा और हफ्ते को हैदराबाद शहर में मुसलसल बारिश की वजह से मुलाजिमीन को घर से काम करने का मौका फराहम करें। मुस्तखिर महबूब नगर पर SVS हॉस्पिटल में असरी टेक्नोलॉजी से आरास्ता 3.0 टेस्ला स्कैनिंग मशीन की फराहमी खुश आइंद है और इसका इफ्तिताह करते हुए मैं मसरत महसूस कर रहा हूँ। रियासती वजीर आबकारी V श्रीनिवास गौड़ ने इफ्तिताह करते हुए इन ख्यालात का इजहार किया। उन्होंने मशीन की खुसूसियात का तस्करा करते हुए बताया कि इसका नतीजा 100% हकीकी होता है। कल्ब के मर्ज के लिए एंजियोग्राफ करवाने की जरूरियात नहीं होती, इसकी रिपोर्ट ही काफी होती है। हैदराबाद की नूयत पर जदीद टेक्नोलॉजी वाली इस स्कैनिंग मशीन को इंतहाई कम कीमतों पर गरीब आवाम के लिए पेश करना SVS मैनेजमेंट का काबिल सताइश इकदाम है। ऑर्थोपेडिक डॉक्टर की हैसियत से डॉक्टर KJ रेड्डी, जो दोनों तेलुगु रियासतों में काबिल कदर खिदमात अंजाम दे रहे हैं, कौमी सतह पर शोहरत रखते हैं और उनका ताल्लुक हमारे जिले से है, हमारे लिए काबिल फख्र है। उन्होंने कहा कि अनकरीब मुस्तकिर महबूब नगर पर 500 करोड़ के सरफे से सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल की तामीर का आगाज होगा। इस मौके पर डॉक्टर KJ रेड्डी, वेंकट रेड्डी, डायरेक्टर राम रेड्डी व दीगर मौजूद थे। सदर कांग्रेस मल्लिकार्जुन खड़गे ने तेलंगाना के कायदीन को तयखुन दिया है कि असेंबली इंतखाबात तक वक्फे से पार्टी कौमी कायदीन तेलंगाना का दौरा करके आम जलसों से खिताब करेंगे। सदर प्रदेश कांग्रेस रेवंत रेड्डी की क़यादत में तेलंगाना कायदीन ने नई दिल्ली में मल्लिकार्जुन खड़गे से मुलाकात की और तेलंगाना की सूरत हाल से वाकिफ कराया। सेक्रेटरी AICC संपत कुमार, साबिक अपोजिशन लीडर मोहम्मद अली शब्बीर और साबिक रुकन पार्लियामेंट डॉक्टर मल्लू रवि ने मल्लिकार्जुन खड़गे से अपील की असेंबली इंतखाबात तक तेलंगाना के लिए पार्टी कौमी कायदीन के प्रोग्राम को खतयत दी जाए। कर्नाटक में कांग्रेस की कामयाबी के बाद तेलंगाना अवाम ने कांग्रेस को बरसर इख्तिदार लाने का तहैया कर लिया है। कायदीन ने कहा है कि KCR हुकूमत के खिलाफ अवामी नाराजगी में इजाफा हुआ है। मुंबई में गुज़िश्ता 2 घंटों से जारी मूसलाधार बारिश की वजह से कई इलाकों में पानी जमा हो गया है। मेट्रो ट्रेन सर्विस गैर मुय्यना मुद्दत के लिए मुअत्तल कर दी गई है, जबकि लोकल ट्रेन सर्विस ताखिर से चल रही है। अंधेरी सबवे और मैलान सबवे में पानी भर जाने की वजह से रोड ट्रैफिक भी मुतासिर हुआ। मुंबई म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के एहलकार पंपिंग की मदद से पानी निकालने की कोशिश कर रहे हैं। समंदर के गिर्द तकरीबन 55 किलोमीटर की रफ्तार से तेज हवाएं चल रही हैं और 4
میٹر سے اونچی لہریں اٹھ رہی ہیں، جس کی وجہ سے سمندری ساحل پر جانے پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ ممبئی میں دوپہر سے شروع ہونے والی موسلا دھار بارش تھم نہیں پائی ہے، جس کی وجہ سے لال باغ، ہند ماتا سرکل، گاندھی مارکیٹ، دادر وغیرہ علاقے زیر آب آ گئے ہیں۔ مغربی مضافاتی علاقوں میں اندھیری اور میلان میں بھیڑ ہے، جس کی وجہ سے سب وے کو ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا ہے۔ مرول میں بھی کئی مقامات پر پانی جمع ہو گیا ہے۔ سابق ریاستی وزیر متحدہ ریاست آندھرا پردیش و عادل آباد کانگریس کے خود آور قائد چلکوری رام چندر ریڈی کا بعمر 79 سال نیمس ہاسپٹل حیدرآباد میں انتقال ہو گیا۔ چند روز قبل ناسازی طبیعت کے باعث انہیں حیدرآباد کے نیمس ہاسپٹل میں شریک کروایا گیا تھا، تاہم آج برین اسٹروک کی وجہ سے اچانک انتقال کر گئے۔ انہوں نے 4 بار بحیثیت رکن اسمبلی عادل آباد اور متحدہ ریاست آندھرا پردیش میں بحیثیت وزیر برائے آبپاشی و مارکیٹنگ خدمات انجام دی۔ چلکوری رام چندر ریڈی پوری زندگی عوامی خدمت کے لیے وقف رہے۔ رام چندر ریڈی ایک عظیم شخص تھے جنہوں نے ایمانداری اور نظم و ضبط کے ساتھ سیاست کی۔ رام چندر ریڈی کے اچانک انتقال سے عادل آباد کی عوام، سیاسی قائدین، کانگریس پارٹی قائدین و کارکنان غم زدہ ہیں۔ مختلف سیاسی جماعتوں کے رہنما اور ان کے چاہنے والوں کے علاوہ ضلع کانگریس کمیٹی صدر ساجد خان نے سابق وزیر رام چندر ریڈی کی اچانک موت پر صدمے کا اظہار کیا۔ Pista House proudly presents the Muharram special, Dam Ka Road. Which has its own legacy in Hyderabad. The Shahi cookie, baked with all rich dry fruits and spices like saffron, is crunchy outside yet soft within. ملک کی سب سے بڑی عدالت سپریم کورٹ نے کانگریس قائد راہل گاندھی کی درخواست پر حکومت گجرات اور دیگر کو نوٹس جاری کیے ہیں۔ واضح ہے کہ مودی سر نے معاملے میں ہتک عزت کے مقدمے زیر عدالت نے راہل گاندھی کی سزا پر روک لگانے سے انکار کر دیا تھا۔ قبل ازیں اس معاملے میں راہل گاندھی کو سورت کی عدالت نے 2 سال قید کی سزا سنائی تھی، جس کے بعد انہیں نااہل قرار دیا گیا تھا۔ سپریم کورٹ نے راہل گاندھی کی درخواست پر شکایت کنندہ اور گجرات کے بی جے پی کے رکن اسمبلی پورینش مودی کو بھی نوٹس جاری کیا ہے۔ عدالت نے راہل گاندھی کی سزا پر روک لگانے سے متعلق مقدمے کی سماعت 4 اگست تک ملتوی کر دی ہے۔ شکایت کنندہ پورینش مودی نے نوٹس کا جواب داخل کرنے کے لیے عدالت سے 21 دن کا وقت طلب کیا تھا، لیکن عدالت نے انہیں 10 دن کی مہلت دی ہے۔ امریکہ اضافی جنگی جہاز اور ہزاروں فوجی مشرق وسطیٰ بھیج رہا ہے تاکہ وہاں تجارتی بحری جہازوں کو قبضے میں لینے کی ایرانی کوششوں کے لیے سدباب کے لیے سیکیورٹی میں اضافہ کیا جا سکے۔ خبر رساں ایجنسی کے مطابق امریکی حکام کے حوالے سے بتایا ہے کہ وزیر دفاع لوئڈ آسٹن نے یو ایس ایس باتان ایمپیبیئس ریڈینس گروپ اور 26ویں میرین ایکسپیڈیشنل یونٹ کو خلیجی خطے میں تعینات کرنے کی منظوری دی۔ ریڈینس گروپ نے 3 بحری جہازوں پر مشتمل ہے، جس میں حملہ کرنے والا جہاز باتان بھی شامل ہے۔ بحری مہم پر جانے والا یونٹ عام طور پر تقریباً 2500 میرینز پر مشتمل ہوتا ہے۔ ایک بیان میں امریکی سینٹرل کمانڈ نے کہا کہ یہ تعیناتی خطے میں سمندری ٹریفک کی روانی کو بہتر سے بہتر بنانے میں مدد دے گی۔ بیان میں بحری جہازوں کا نام نہیں بتایا گیا، تاہم امریکی حکام نے فوجیوں کی نقل و حرکت پر بات نہ کرنے کی شرط پر تعیناتی میں شامل یونٹوں کی تفصیل فراہم کی ہے۔ اقوام متحدہ کی سیکریٹری جنرل اینٹونیو گوٹریس نے روس کی جانب سے اڑیسہ اور دیگر یوکرینی بندرگاہوں پر بمباری کی شدید مذمت کی ہے۔ یہ حملے سول بنیادی ڈھانچوں کو نقصان پہنچانے سمیت عالمی حقوق انسانی کی بھی خلاف ورزی ہے۔ اقوام متحدہ کے ترجمان اسٹیفن دویارچ نے اس حوالے سے اپنے بیان میں کہا ہے کہ یہ حملے روس اور اقوام متحدہ کے درمیان اس مطابقت کے خلاف ہیں جن میں روس کی طرف سے خوراک، خوردنی تیل اور کھادوں کی یوکرینی بندرگاہوں سے برآمد کو آسان بنانے کا وعدہ کیا گیا تھا۔ دوریارج نے کہا ہے کہ سیکریٹری جنرل نے اڑیسہ اور دیگر یوکرینی بندرگاہوں پر روس کے حملوں کی مذمت کی ہے۔ یہ حملے سول بنیادی ڈھانچوں کو نقصان پہنچانے سمیت عالمی حقوق انسانی کی بھی خلاف ورزی ہیں۔ Pista House proudly presents the Muharram special, Dam Ka Road.
which has its own legacy in Hyderabad. The Shahi cookie, baked with all rich dry fruits and spices like saffron, is crunchy outside yet soft within. Germantown Super Speciality Hospital. Dr. Mir Jawad Zar Khan, Senior Experienced Orthopedic Surgeon, Bone Fracture, Joint Replacement, Hip Replacement اور Spine Surgery کامیابی سے انجام دے رہے ہیں. اس کے علاوہ نیورو سرجری، کارڈیالوجی، گینیکالوجی، ڈینٹل، جنرل میڈیسن، ڈائلسس اور فزیو تھراپی جیسے شعبجات میں انتہائی کامیابی کے ساتھ واجبی فیس میں علاج کیا جا رہا ہے. شیئرنگ اور پرائیویٹ رومز. اسپتال میں 24 گھنٹے MRI، CT اسکین، 2D ڈیجیٹل ایکس رے، الٹرا ساؤنڈ، آپریشن تھیٹر، ICU اور لیب کی سہولت دستیاب ہے. آپ کی امیدوں کے عین مطابق جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، پلر نمبر 150، عطاپور، حیدرآباد. اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے جس سے آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتی رہے.